अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आपकी बात के साथ मैं हूं आपका होस्ट जहांगीर खटक। नाजरीन, 7 अप्रैल को दुनिया के बुलंद तरीन महाज़ जंग यानी सियाचिन ग्लेशियर पर पाकिस्तान के एक बटालियन हेडक्वार्टर पर एक बहुत बड़ा बर्फानी तोदा आ गिरा। 80 फुट ऊंचा और 1 किलोमीटर लंबा ये बर्फानी तोदे ने पाकिस्तान फौज के 139 फौजियों और सिविलियन को ख्याल है कि निगल लिया है। खुदा करे हमारी पूरी कौम के साथ हम भी दुआगो हैं कि अल्लाह ताला उनको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। ये हमारी सरहदों के निगहबान, अल्लाह ताला इनको अपनी हिफाजत में रखे। पाकिस्तान फौज अपनी पूरी कोशिश कर रही है कि इन अफराद तक पहुंचा जा सके और अगर वो उनमें कोई जिंदा है तो उनको बाहर निकाला जा सके। हम पूरी कौम के साथ, हम नॉर्थ अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी दुआगो है कि अल्लाह ताला उनको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। आज का प्रोग्राम हम इसी हवाले से शुरू करेंगे, लेकिन आपको जैसा मालूम है कि गुज़श्ता चंद दिनों में पाकिस्तान के अंदर इंतहाई तेजी से तब्दीलियां रूनुमा हुई हैं। फॉरेन पॉलिसी के महाज पर भी तब्दीलियां आई हैं और अंदरूनी सियासत में भी खासी तब्दीलियां आई हैं। हम इन पर भी बात करेंगे और आज हमें प्रोग्राम में बात करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं न्यूयॉर्क स्टूडियोज में 2 मेहमान। हमारे पहले मेहमान हैं जनाब रोहेल डार साहब। रोहेल डार साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यूएसए के सदर हैं, जबकि हमारे दूसरे मेहमान जनाब सरवर चौधरी साहब हैं। सरवर चौधरी साहब का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत पुराने कारकुन हैं और इनकी पार्टी के लिए खासी खिदमत हैं। नाज़रीन, हमें फेयरफैक्स वर्जीनिया से स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के एक मुमताज सहाफ़ी और पेशावर यूनिवर्सिटी के शोबे सहाफत के एक प्रोफेसर जो इन दिनों वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में पीएचडी कर रहे हैं, जनाब प्रोफेसर फैजुल्लाह जान साहब। मैं आप तीनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं प्रोग्राम का आगाज सरवर चौधरी साहब आपसे करूंगा और मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि 7 अप्रैल को यह वाकया हुआ और बड़ा अंदोनाक वाकया है, लेकिन हमने देखा कि 7 अप्रैल के बाद फौरन नेक्स्ट डे हमारे प्रेसिडेंट साहब इंडिया चले गए। आम ख्याल ये होता है कि गरचे ये कोई इतनी बड़ी नेशनल ट्रेजेडी है, आई वोंट कॉल इट अ नेशनल इमरजेंसी, क्योंकि उसमें कोई उतनी बड़ी वो नहीं थी, लेकिन लीडरशिप का रोल वहां पे कहीं नजर आना चाहिए। हमारे लीडर को क्या ऐसी सूझी कि वो अपना दौरा एक दिन तक डिले ना कर पाए, फौरन भारत पहुंच गए और हासिल क्या किया? पहले तो मैं अब एक्सप्रेस टीवी का आज की बात से के हवाले से शुक्रिया अदा करता हूं और स्पेशली आपका कि आपने मुझे यहाँ इन्वाइट किया। तो यहाँ तक ये ट्रेजेडी का ताल्लुक है, ये वाकई ट्रेजेडी तो हो चुकी है, लेकिन हमने देखना कि हम उनकी जानें किस तरह बचा सकते हैं। ये हमारे प्रेसिडेंट जरदारी साहब का जो दौरा था इंडिया का, वो पहले से तयशुदा था और मेरे ख्याल में बात का अगर आप कहते के लिए एक होता है लिप सर्विस, एक होता है कि कोई प्रैक्टिकल आप जो एक्शन करते हैं, तो आप देखें कि वहाँ पूरी पाकिस्तानी मशीनरी या पूरे जो पाकिस्तान का जिस हवाले से हम उनकी जानें बचा सकते हैं या उनसे जल्दी से जल्दी वहाँ कैसे पहुँच सकते हैं, वो तो हमारी पाकिस्तानी गवर्नमेंट कर रही है। तो ये अगर आपको तो एक्शन चाहिए ना। नहीं, लेकिन सानिहा देखें, 2010 में भी हमारे यहाँ सैलाब आए, बहुत बड़ा सानिहा था। उस वक्त भी हमारे सदर साहब गैर मुल्की दौरों पर थे। उस वक्त वो वापस आए जब इंटरनेशनल प्रेस तक ने उनको क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया। अगेन इट हैपेंड, व्हाई इट्स हैपनिंग? डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊंगा फिर। हाँ, मैं ये कहता हूं कि आप जब सिस्टम एक चल रहा हो, आप अमेरिका में देखें, यहाँ प्रॉब्लम डे टू डे चलते हैं। ओबामा वो बाद का गोल्फ के लिए चला जाता है, बाद का वेकेशन पर चला जाता है। जब मुल्क का निज़ाम चल रहा हो, वहाँ इलेक्टेड अदारे काम कर रहे हों, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन काम कर रहे हों, तो ये मामलात आगे चलते रहते हैं। ठीक है, और उनका सोल्यूशन निकाला जाता है। ठीक है, ये आपकी राय है और हम इसका बिल्कुल एहतराम करते हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपसे पूछूंगा, was the president's this visit really necessary? I mean, अच्छा है, खुशाइंद है, मैं उसकी मुखालफत नहीं कर रहा, मैं टाइमिंग की बात कर रहा हूँ। जी, बहुत शुक्रिया जहांगीर साहब। मैं आपका और आपके नाज़रीन का इंतहाई ममनून हूँ कि आपने मुझे मौका दिया आज बात करने का। जहाँ तक ताल्लुक है प्रेसिडेंट साहब के हिंदुस्तान के दौरे का, मैं समझता हूँ ये पहली बार नहीं है। ये हमारे हुक्मरानों की बेहिसी जो है, ये आपको सिर्फ इस एक सामने से नहीं, बल्कि आप इस पूरे हुकूमत में आ जाइए पीछे, आपको हर वक्त में ये बेहिसी नजर आएगी। अवाम चाहे मर रहे हों, शराब आए हुए हों पाकिस्तान में, या पाकिस्तान में जो लोगों के मसाइल हैं ये उनसे बिल्कुल लाताल्लुक रहते हैं। लेकिन जहाँ तक दौरे का ताल्लुक है, जो भारत का दौरा उन्होंने किया है, तो मैं ये बताना चाहता हूं कि इनका ये दौरा जो था ये निजी लेवल का था, सरकारी दौरा भी नहीं था। सरकारी दौरा नहीं था।
اور درگاہ پہ جانا، اجمیر شریف پہ جانا اتنا ضروری نہیں تھا جتنا جا کے، کیونکہ پاکستان کے کمانڈر ان چیف بھی ہیں فوج کے، تو میں سمجھتا ہوں ان کا وہاں پہ جانا بتاتے خود نفیس، بلکہ آج تک وہاں نہیں گئے. ہاں بلکہ ابھی آج خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے اعلان کیا کہ وہ جا رہے ہیں. جی وہ جا رہے ہیں، اور وہ تھوڑا سا ان کو جو پلاننگ کی سٹیج میں ہے، ان کا دورہ وہ پلان ہو رہا ہے. میں فیض اللہ جان صاحب آپ کی طرف آؤں گا اور آپ سے پوچھوں گا کہ اگر ہمارے صدر صاحب اپنا بھارت کا دورہ جو نجی تھا اگر ایک آدھ دن ڈیلے کر دیتے، کیونکہ دیکھیں ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز، اگر آپ ایک آدھ دن اپنا دورہ ڈیلے کر دیتے تو میرا خیال ہے کہ اس سے شاید قوم کو میسج کچھ ذرا مختلف ملتا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ خٹک صاحب بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے. پہلی بات تو یہ کہ یہ ایک نجی دورہ تھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ درگاہ پہ جانا تھا، یعنی حج عمرے والی، وہ حج والی بات بھی نہیں تھی کہ تاریخ گزر جاتی ان سے. اور یہ یعنی اتنا بڑا سانحہ ہوا تو مورلی جو ہے باؤنڈ تھے وزیر اعظم، صدر صاحب، ان سب کو وہاں پر موجود ہونا چاہیے تھا. لیکن ان سب چیزوں کو اگر ہم پاکستان کے سیاسی تناظر میں، جو پاکستان کا سیاسی ڈھانچہ ہے اس کی تناظر میں دیکھیں تو میں یہ کہوں گا کہ اخلاقاً تو ان کو روکنا چاہیے تھا، نہیں جانا چاہیے تھا. لیکن یہ ہے کہ سیاچین جیسے فیصلوں میں صدر اور وزیر اعظم کو کب شامل کیا جاتا ہے، جب وہاں پر فوجیں مثال کے طور پر بھیجی جاتی ہیں، تو اس لحاظ سے میرے خیال میں صدر صاحب نے یہ کوئی ضروری نہیں سمجھا کہ وہ رکے اس کے لیے. ادروائز ایز بینگ پریزیڈنٹ آف پاکستان، کمانڈر ان چیف، ان کو ہونا چاہیے تھا. ضرورت نہیں تھی کہ یہ بھی ایڈ کر دیں کہ اس دورے میں 2 جہاز بھر کے لے گئے اپنے ساتھ. ہاں بالکل 2 جہاز گئے. جی دوسرا جناب، جب اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ کوئی پروگرام ہوتے ہیں نا، اپنے ارینج ہوتے ہیں تو وہ کافی مہینے وہ پہلے ہوتے ہیں. تو یکدم آپ کہتے ہیں کہ دورے کو چینج کرنا، اور اگر دورہ ہوا بھی ہے تو اس کے دیکھیں کتنے پازیٹیو آپ نے وہاں اس کے رزلٹ نکلے شروع ہوئے. ڈاکٹر خلیل، لیکن دورہ تو نجی تھا نا سر. نہیں، لیکن اس کے بعد کا چیزیں آپ کو دکھانی کچھ اور ہوتی ہیں اور اس کے پازیٹیو رزلٹ کچھ اور لینے ہوتے ہیں. وہ آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں کہ ڈاکٹر خلیل چشتی صاحب کو دیکھو اسپیشل ریکویسٹ کی، وہ ان کو رہا کیا جا رہا ہے. دوسرا یہ کہ یہ ایک نو ہیومن بینگ لینڈ ہے، تو ان سے یہ بھی بات کی جا سکتی ہے کہ اس کے ہم ہاؤ وی کین گیٹ ریڈ آف دس مطلب نو لینڈ ٹیریٹری. تو یہاں دوسرے تیسرے دن پاکستان کے فوجی شہید ہو رہے ہیں، اس طرح انڈیا کے بیچارے مر رہے ہیں، تو یہ بھی وہاں ڈسکشن میرے خیال میں لازمی ہوئی ہوگی. اور اس کے علاوہ ابھی کشمیر کا ایک اتنا امپورٹنٹ ایشو ہے جس کے اوپر آپ دیکھیں کہ کتنا اپنا پیسہ اور کتنا انڈیا بھی اور پاکستان بھی لگائے جا رہے ہیں. تو اگر وہاں بھی کوئی اس طرح کی بات ہوئی ہے، چودھری صاحب ہمیں بحث، میرے خیال میں تو یہ زیادہ بحث اس بات پر، دیکھیں بحث اس بات پر نہیں ہو رہی ہے کہ دورہ نہیں ہونا چاہیے تھا. بحث اس پر نہیں ہے، دورہ ہونا چاہیے تھا. پاکستان بھارت کی اعلیٰ قیادتوں کے درمیان رابطے ہونے چاہیے، یہ امن کے لیے بہتر ہے. اس کی کوئی مخالفت نہیں کر رہا. مخالفت ٹائمنگز کی ہو رئی ہے. آپ کیا کہیں گے؟ میں اسی کے اوپر کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس کو ڈیپینڈ کرنا تو بات یہ آپ کی بات بالکل مناسب ہے. بات کو یہ کوئی نہیں کہہ دورہ مت کیجئے، لیکن سمبولکلی کم از کم چلے آپ کچھ دنوں کے لیے، ایک دن کا آدھے دن کے موقع کرتے، چند گھنٹوں کے لیے موقع کر دیتے. آپ رک کے کم از کم نیشنل ٹی وی پہ آ کے میسج دیتے، اس کے بعد کہتے ہیں جی ہم جا رہے ہیں، اور بجائے 2 جہاز لے جانے کے آپ مختصر 4 لوگوں کے ساتھ وہاں چلے جاتے. اور جہاں تک بات کر رہے ہیں پالیسیز کی، تو میں یہ بھی آپ کو نالج میں لانا چاہتا ہوں کہ وزیر خارجہ بھی ان کے ہمراہ نہیں تھیں. جی ہاں، وزیر خارجہ بھی نہیں تھی. کوئی اسٹیٹ پالیسی تو نہیں. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں چوہی صاحب کہ کشمیر کے اوپر بات کیا، یہ کشمیر پر بات کرنے گئے تھے، وہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. نہیں آپ، لیکن آپ کے اس کے رزلٹ تو نکلے شروع ہو گئے ہیں نا. بات کا جب 1 to 1 ملاقات ہوتی ہے تو اس میں وزیر خارجہ کا ہونا ضروری نہیں ہوتا. یہ دیکھیں تو آپ یہ سیریس مذاکرات نہیں دیں نا. پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کوئی بات کرتے ہیں، یہ تو کھانے کے لیے کہتے ہیں اگر کوئی رزلٹ ایسا نہیں آیا، لیکن میں آپ کی $1 ملین بھی دیا. جی فیض آپ کچھ نہ چاہیں گے؟ خٹک صاحب میں کہوں گا کہ یار اس پہ مزید بحث کرنے کی میرے خیال میں کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ بات سامنے آ گئی ہے کہ اخلاقاً ان کو نہیں جانا چاہیے. اخلاقاً ہم اخلاقاً بات کر رہے ہیں. بالکل. شکاگو سے فیض صاحب وسیم صاحب کی کال ہے، کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں، ان کی کال لے لیتے ہیں. جی وسیم صاحب، یو آر ہیئر. السلام علیکم جناب. صرف ایک چھوٹی سی جی فرمائیے. یہ کہ ہم لوگ صرف سمٹمز پہ جاتے ہیں. یہ ایک سمٹم تھا جو بیان نہیں آیا. اصل یہ چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں. فلڈ کے زمانے میں جب اتنی افسوس ہم لوگوں کو یہاں ہوا، جان مال کا نقصان، پھر بھی وہ فرانس میں تھے ہمارے، اور ایک سیکنڈ میں جب آپ ایک بیان آتا ہے ایک سیاسی پارٹی کا
تو دوسری سیاسی پارٹی ود ان میٹر آف آورس، ود ان میٹر آف منٹس ریئیکٹ کرتی ہے. مگر یہ یوں لگ رہا ہے مجھے کہ نیشنل کیلیمٹی جب آتی ہے تو ریئیکشن اتنا، ہم لوگ امریکہ میں 30-35 سال سے، ہم کو اندازہ ہے کہ ذریعے سے یہاں بات ہوتی ہے تو کتنا کنسرن کا اظہار ہوتا تھا کہ قوم کو پتہ چلے کہ وی ہیو ٹو کنٹریبیوٹ ون وے اور دی ادر. مجھے تو اتنا دکھ ہے یہاں پر یہ چیزیں سن کر. آپ یقین کیجئے ہم تو امریکن سٹیزن ہیں مگر ہم چاہتے ہیں کہ اچھے رہیں وہاں ہمارے بھائی لوگ سارے، مگر جو سیاست کھیل ہو رہا ہے نا، یہ فٹ بال کا گیم، یہ میں کسی پارٹی کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں. یہ سارے پارٹی موقع دیکھتے ہیں اپنے آپ کو بہتر بتانے. غریبوں کا بیان دیکھیے آپ، کتنا میری فیملی کے کچھ ممبر جا کے آتے ہیں پاکستان، ان کا تھوڑا سا دیکھ کے آتے ہیں ڈیفینس. لیکن وسیم صاحب یہ ہماری بھی ہے نا. تکمیل کرنے دیجیے میری بات. اب یہ کھیل ختم ہونا چاہیے الیکشن کے بعد. اور لیکن آپ ہی کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوا یہ کہوں گا کہ ہمیں یہ بھی کرنا چاہیے کہ جو ہمارے نیکسٹ آف کین پاکستان میں بیٹھے ہیں ان کو یہ بھی کہیں کہ وہ اپنا ووٹ کا رائٹ ایکسرسائز کریں اینڈ الیکٹ دا رائٹ پیپل. یہ بھی ایک میرا خیال ہے ہمارا فرض بنتا ہے. لیکن بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. ناظرین ایک وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے. ویل بی بیک آفٹر شارٹ بریک. پلیز اسٹے ود